مضع للناس، يعني کہ بے شک اللہ نے پہلا گھر بنایا انسانوں کے لیے، للذین بقتا مبارکن وہدا للعالمین، بہت ہی برکت یا پکا گھر ہے جو عالمین کے لیے مرکز ہدایت ہے. عالم کہتے ہیں ایک دنیا یا ایک جہان یا ایک ورلڈ، اور عالمین مانے ساری دنیا یا سارے جہان یا سارے ورلڈ. یہ اللہ رب العالمین، اللہ عالمین کا رب ہے، رسول رحمت للعالمین، رسول عالمین کے لیے رحمت ہے. اسی طرح کعبہ خدا للعالمین، کعبہ عالمین کے لیے مرکز ہدایت. آواز بلند صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد. ہم اللہ سے پوچھیں، یا اللہ یہ گھر کیسے ہدایت کرے گا؟ یہ تو مٹی کا مرغا گھر ہے، یہ تو پتھر کا مرغا گھر ہے، یہ تو اینٹوں کا بنا ہوا گھر ہے، یہ کیسے ہدایت کرے گا؟ یہ مٹی اینٹوں کا بنا ہوا، مٹی اینٹوں پتھر کا بنا ہوا گھر کیسے، یہ کیسے ہدایت کرے گا؟ نہ تو یہ بول سکتا ہے، نہ تو بتا سکتا ہے، ارے کیا بات ہے، سن سکتا ہے، یہ کیسے ہدایت کرے گا؟ تو اللہ اسی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ فی آیات بینات، اس کے اندر ظاہر صاف نشانیاں ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہم اس نشانی کیسے ہدایت کرتے ہیں؟ اس کے لیے ہم چھوٹی سی ایک مثال لیں گے. جیسے ہم گاڑی میں ہیں، روڈ پر ہے، ہم نے کیا دیکھا؟ ایک سگنل لگا ہوا ہے، اس پر تین لائٹ جل رہی ہے، ایک ریڈ، ایک یلو، ایک گرین. جیسے یلو لائٹ جلتی ہے تو ساری گاڑیاں رک جاتی انتظار کرتی ہیں، اور جیسے ریڈ جلتی ہے تو ساری گاڑیاں رک جاتی ہیں، اور جیسے گرین لائٹ جلتی ہے تو ساری گاڑیاں چلتی ہیں. تو ہم نے کیا دیکھا؟ نہ تو سگنل بولا، نہ تو کوئی حرکت، نہ تو چلا، لیکن اس نے اپنے اشاروں سے سمجھا دیا کہ کب رکنا ہے، کب چلنا ہے، اور کب انتظار کرنا ہے. اسی طرح کعبہ بھی ہدایت کرتا ہے.